کراچی میں فروغ تعلیم کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد گورنر سید عمران اسماعیل آل راؤنڈر شاہد افریدی سمیت اہم شخصیات کی شرکت ڈیرن سمی کیرون پولارڈ شاہد افریدی کی شرٹ اور اولمپئن اصلاح الدین کی ہاکی نیلام گورنر سندھ کا فروغ تعلیم کے لیے 5 لاکھ روپے عطیہ کا اعلان قومی کپتان سرفراز احمد نے نعت بھی پڑھی